नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, तख़लीक़ पाकिस्तान से लेके आज तक सेकुलर और लिबरल लॉबी पाकिस्तान के अंदर एक बहस को बार बार छेड़ते हैं ताकि पाकिस्तान के क़याम और उसके मकासद के बारे में लोगों को गुमराह किया जा सके। गुमराह इसलिए मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान की तख्लीक के वक्त जो नस्ल वहाँ मौजूद थी, उस नस्ल को मुकम्मल तौर पर इस बात का अंदाज़ा था कि ये पाकिस्तान क्यों बन रहा है और लोग अपने आबा व अजदाद की कब्रें छोड़कर, घर बार छोड़कर और खेत खलियान छोड़कर हिजरत क्यों कर रहे हैं। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल पाकिस्तान की एक अहम तरीन और बड़ी काबिल रश्क किस्म की यूनिवर्सिटी लम्स के एक प्रोफेसर साहब ने एक बहुत बड़ी वीडियो बनाई है, जिसके आगाज़ में उन्होंने ख़ास तौर पे मुझे मुखातब करके एक बात की है। क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक यानी 7 दहाइयों में एक ऐसी बहस है जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती, और वो ये है कि क्या तहरीक पाकिस्तान का मकसद इस्लामी रियासत का क़याम था। अगर टीवी की तरफ देखा जाए तो औरिया मकबूल जान जैसी शख्सियात टेलीविज़न पर आके हमें मुख्तलिफ शवाहिद फराहम करते हैं कि पाकिस्तान का दर हकीकत मकसद हमेशा से यही था कि पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत बनेगी। बल्कि हम जब स्कूल और कॉलेज के अंदर पाकिस्तान स्टडीज़ पढ़ते हैं तो उसका भी बुनियादी सबक यही है कि पाकिस्तान एक ऐसी रियासत थी जिसका हमेशा से मकसद ये था कि ये एक लेबॉरेटरी होगी जहाँ पर हम इस्लामी असूलों की बुनियाद पर एक रियासत कायम कर सकेंगे। ये तो पूरी वीडियो के अंदर उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ मौलाना मौदूदी के हवाले से गुफ्तगू की है, लेकिन आगाज़ में उन्होंने ये कहा है कि एक बात को देखना है कि क्या पाकिस्तान का वजूद इसलिए हुआ था कि यहाँ एक इस्लामी रियासत बनाई जाए या एक इस्लाम की लेबॉरेटरी हो। पाकिस्तान बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमानों के लिए एक ख़ित्ता अर्ज़ी हासिल किया गया था, और जब मुसलमानों के लिए कोई ख़ित्ता अर्ज़ी हासिल किया जाए तो इसका मतलब ये होता है कि मुसलमानों को जो ज़िम्मेदारी उनके अल्लाह और उसके रसूल ने उन पर आयत की है, उस ज़िम्मेदारी को वो पूरा करें। इस्लामी रियासत का क़याम कायद-ए-आज़म की ज़िम्मेदारी भी थी, और कायद-ए-आज़म के साथ साथ इस दुनिया के अंदर बसने वाले 1 अरब से ज़्यादा मुसलमान, जो अब 1 अरब 50 करोड़ के करीब हो गए, उन मुसलमानों की भी थी और आज भी है। पहली बात तो ये है कि क्या पाकिस्तान का क़याम जिन असहाब की तगदो और मेहनत की वजह से था, उनको देख लेते हैं कि उनके नज़रियात क्या थे। तख़लीक़ पाकिस्तान कायद-ए-आज़म से पहले अल्लामा इक़बाल के ख़्वाब के तौर पर पेश की जाती है, और अल्लामा इक़बाल जो हैं, उनकी पूरी की पूरी शायरी अगर उसको खंगाल कर देखा जाए तो किसी तौर पर भी आपको उसके अंदर कोई ऐसी रियासत नज़र नहीं आएगी कि जो रियासत सेकुलर, लिबरल, इवन जहाँ तक कि जमहूरियत पसंद भी हो। वो तो यहाँ तक कहते हैं कि तूने क्या देखा नहीं मग़रिब का जमहूरी निज़ाम, चेहरा रोशन अंदरूं चंगेज़ से तारीक दर। और फिर जमहूरियत के बारे में तो उनके इस हद तक गलत नज़रियात थे, और वो समझते थे कि गुरेज़ तर्ज़ जमहूरी ग़ुलाम पुख्ता कार शो कि अज़ मग़ज़े दो सद खर फ़िक्र इंसानी नमी आए, कि तुम जमहूरियत के तर्ज से गुरेज़ करो क्योंकि पुख्ता ताकत में ग़ुलाम हो जाओ, क्योंकि 200 गधों के दिमाग से इंसानों की फ़िक्र पैदा नहीं हो सकती। जमहूरियत एक तर्ज़ हुकूमत तक है जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते। यहाँ तक कि वतनीयत, ख़ास तौर पे पंजाबी, पठान, बलोच, सिंध और सरज़मीन की वतनीयत के बारे में तो इकबाल का नज़रिया इंतहाई दुरुस्त था। इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन इसका है वो मज़हब का कफ़न है, ये बुत के तराशीदा तहज़ीब नबी है, गारत करे काशाना दीन नबवी है, और बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवी है, इस्लाम तेरा देश से तू मुस्तफ़वी है। इकबाल तो पूरी मुस्लिम उम्मा का एक यकजहती का ख्वाब देखते थे। एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर।
لیکن اقبال کی بھی اور پاکستان کا اور برصغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کی ایک مجبوری بن گئی تھی، اور مجبوری یہ تھی کہ 1920 کے آس پاس نیشن سٹیٹس جب بننی شروع ہوئیں تو خطے تقسیم ہونے شروع ہوئے، تو اس خطوں کو تقسیم کرتے وقت دنیا میں ایک نعرہ بلند ہوا تھا کہ قومیں رنگ نسل زبان اور علاقے سے بنتی ہیں، تو اس وقت ایک نعرہ برصغیر پاک و ہند سے بلند ہوا تھا، اور اس نعرے کے موجد تھے اقبال کہ قومیں زمین سے نہیں، رنگ نسل و زبان سے نہیں، بلکہ قومیں جو ہیں بنیادی طور پر مذہب سے بنتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مولانا حسین احمد مدنی جو دیوبند کے تھے، جب انہوں نے کہا کہ ملت جو ہے یعنی قوم جو ہے وطن سے ہوتی ہے، تو اقبال نے کہا تھا کہ عجم ہنوس نہ دانت رموز تھیں، ورنہ عجم جو تھے یعنی یہاں کے لوگ جو ہیں ابھی تک دین کے رموز سے آشنا نہیں ہوتے کہ دیوبند حسین احمدی چبولے جبیس، کہ حسین احمد مدنی نے کس طرح کی بات کی ہے، سرود مردر ممبر کے ملت از وطن است، کہ اس نے ملت ممبر پہ بیٹھ کے یہ بات کی ہے کہ جو وطن ہے، یہ ملت ہے، یہ وطن سے بنتی ہے، زمین سے بنتی ہے، جو بے خبر سے مقام محمد عربیس، اسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا اندازہ نہیں ہے۔ بمصطفیٰ برساں خیش راک دیا مبعوث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنا ہی اصل دین ہے، اگر بہو نہ رسیدی تمام ابو لہبی، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی ہم نے فالو نہیں کیا تو مکمل طور پر ہم ابو لہب کی اس بات پہ عمل پیرا ہے کہ وطن اور وطنیت اور نسل اور رنگ اور زبان کا تفاخر جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ تو اصل بات یہ ہے کہ بنیادی طور پر ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ پاکستان جو ہے، یہ بنانے والے جو تھے، یہ مثل میں مسلمان بڑے خوش شکستہ حال تھے، معاشی طور پر زوال پذیر تھے، تباہ و برباد ہو رہے تھے، اور انہیں ایک آزاد سی صورتحال چاہیے تھی، اس لیے یہاں کے مسلمانوں نے علیحدہ ہو کے ایک وطن بنا لیا تھا، اور اس وطن کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم آزاد ہو کے رہ لیں گے۔ ایک بات یاد رکھیے، اکثر اوقات بالکل آغاز میں ہی یہ نعرہ لگایا گیا تھا کہ جو نعرہ بنیادی طور پر اس پاکستان کے وجود کو تباہ کرنے کے لیے سیکولر لبرلز نے لگایا تھا کہ یہ بیسیکلی 5 اقلیتوں کی بنیاد پر یہ ملک بنایا گیا ہے۔ 5 اقلیتوں نے، 5 قومیتوں نے مل کر یہ ملک بنایا ہے، بنگالی، پنجابی، بلوچ، سندھی، پٹھان، ان لوگوں نے یہ ملک بنایا ہے۔ ایسا نہیں تھا، میں نے پنجابی ہونے سے انکار کیا تھا تو یہ ملک بنا تھا، ورنہ میرے اس طرح کے کم از کم 2-2.5 کروڑ پنجابی اس طرف موجود ہے جو آج خالصتاً کا نعرہ بلند کر رہے ہیں۔ سندھی ہونے سے انکار کیا تھا، ورنہ راجستھان کے اتنے بڑے ریگستان کے اندر سندھی زبان آج بھی وہاں موجود ہے، اور پاکستان کے جو کاوش اور دوسرے ٹیلی ویژن چینل جو ہیں، انڈیا میں کوئی اور چینل نہیں دکھایا جاتا سوائے سندھی چینل جو ہیں وہ وہاں دکھائے جاتے ہیں۔ میں نے بلوچوں سے انکار کیا تھا کیونکہ 40 لاکھ سے زیادہ بلوچ جو تھے وہ ایران کے اندر موجود تھے، اور سیستان بلوچستان کا صوبہ تو بڑی دیر تک وہاں قائم رہا، اب انہوں نے اسے تقسیم کر دیا۔ پشتون ہونے سے بھی انکار کیا تھا کیونکہ نادر شاہ کی حکومت قائم تھی اور مکمل آزاد وطن جو تھا افغانستان موجود تھا، تو ہم وہاں شامل ہو سکتے تھے۔ ہم نے کہا نہیں، ہم رنگ نسل زبان علاقے کو کی نفی کرتے ہوئے بحیثیت مسلمان ایک لڑی میں پرونا چاہتے ہیں اپنے آپ۔ اب اصل سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ مسلمان یہاں اکٹھے کیوں ہوئے تھے؟ کیا اس لیے ہوئے تھے کہ ان کی معاشی زندگی جو ہے وہ آگے بڑھ سکے؟ کیا اس لیے ہوئے تھے کہ ایک پنجابی کو بہتر طور پر اپنی زندگی کا اقتدار کا حق حاصل ہو سکے، ایک سندھی کو، ایک بلوچ کو، ایک پٹھان ہو حق حاصل ہو سکے؟ ایسا نہیں تھا۔ اگر ایسا ہی کرنا ہوتا تو پھر وہ اپنی قومیت کا نعرہ لگاتے اور اس کے حساب سے اکٹھے ہو جاتے، اور پھر آج جو اس سارے کے سارے عرصے کے اندر، اتنے عرصے کے اندر اس سارے کے سارے صوبوں کو بنا کر، نشانہ بنا کر اس تصور کو آگے بنایا گیا ہے کہ یہ دراصل 5 اکائیوں کی بات تھی۔ 5 اکائیاں جو تھیں کہ آسمان سے اتری تھیں۔ پنجاب کی تقسیم جو ہے یہ سر لارنس نے کی تھی، سندھ کے نقشے کی لکیریں جو ہیں یہ نیپیئر نے کھینچی تھیں، یا جان جیکب نے کسی حد تک، اور رابرٹ سنڈیمن نے بلوچستان کی لکیریں کھینچی تھیں۔ انگریز کی بنائی ہوئی لکیریں ہم نے اس طرح مقدس کر دیں کہ ہم نے یہاں تک کہا کہ پاکستان تو ٹوٹ سکتا ہے لیکن صوبہ نہیں ٹوٹ سکتا۔ یہی کیفیت بنگال کے اندر ہوئی۔ ہم نے بنگالیوں کو خاص طور پہ اس طرح ابھارا کہ نہیں،
اصل میں تو بیسیکلی بنگالی نیشنلزم ہی اصل چیز ہے، اور دو قومی نظریہ تو ایک بیسیکلی ایک ردی کی ٹکڑی تھی جس کو ہم نے خاص طور پہ استعمال کیا، اور ہم نے اس کو اس ملک کے لیے ایک مفاد پرستانہ ٹولے نے اس کو استعمال کیا تاکہ آپ کے حقوق غصب کیے جائیں۔ 25 سال بعد وہ آزاد ہو گئے، لیکن آزاد ہونے کے بعد وہ لوگ نعرہ لگایا کرتے تھے، ایک بنگلہ باشو ہے، ایک میگھا چھاتی ہے، ایک ٹیگور ہے، ایک طرح کے گیت گائے جاتے ہیں۔ لیکن حیرت کی بات ہے کہ اگر بنگالی ایک قومیت ہوتی تو پھر ان کا ہیڈ کوارٹر کلکتہ میں ہونا چاہیے تھا، جیسے کہ تقسیم بنگال سے پہلے تھے اور حسین شہید سہروردی اس کے وزیر اعظم ہوا کرتے تھے۔ لیکن تقسیم بنگال تو انگریز نے کی تھی، مشرقی بنگال اور مغربی بنگال تو انگریز نے تقسیم کیا تھا، اور پھر ہندو نے کہا چونکہ وہ لوگ جو ہیں وہ مسلمان ہیں اس لیے ہمارے ساتھ نہیں رہ سکتے، وہ علیحدہ قومیت ہیں۔ اور آج دنیا کے اندر حیران کن طور پر مذہق کے صورتحال یہ ہے کہ ایک زبان بولنے والے، ایک علاقے میں رہنے والے، ایک طرح کی صورتحال، کھانا پینا، رنگ، نسل، زبان، علاقہ، سب کچھ ایک طرح کا ہے، لیکن ایک بنگالی قوم ہے اور ایک بنگلہ دیشی قوم ہے۔ تو یہ سوال جو تھا یہ اس وقت پیدا ہی اس لیے ہوا تھا کہ مسلمانوں کو جو قائد اعظم کی تقریریں ہیں کہ ہمارا رہنا سہنا، اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا سب جو ہے وہ بالکل مختلف ہے۔ اب آتے ہیں قائد اعظم کی طرف، جن کے بارے میں اکثر اوقات یہ سوال کیا جاتا ہے کہ جس شخص نے، وہی سوال جو آج عموماً ہمارے ہاں کسی بھی ماڈرن لیڈر کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ جو شخص اپنے قد کے 6 فٹ کے قد پر اسلام نافذ نہیں کر سکتا تھا وہ کیسے اس ملک کے اندر نافذ کر سکتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ صرف کپڑے پہننے سے اگر کوئی شخص سیکولر یا لبرل ہوتا ہے تو میں نے بھی لبرل والے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، لیکن میں اندر سے سخت نفرت کرتا ہوں سیکولرزم سے بھی اور لبرلزم سے بھی۔ میں نے ویسٹرن ڈریس پہنا ہوا ہے۔ لباس پہننے سے کوئی شخص جو ہے اس کے نظریات کا آئینہ دار اس کو نہیں کہا جا سکتا لباس کی حیثیت سے۔ قائد اعظم ایک ویسٹرن زندگی گزار رہے تھے اور اس کے اندر آپ آئے تھے، لیکن ان کی ساری تعلیمات، آپ حیران ہوں گے کہ جس شخص کی سب سے متنازع ترین تقریر جو ہے وہ 11 اگست کی تقریر ہے، جس کے بارے میں کہا جائے کہ انہوں نے کہا کہ اب ہم بن گئے ہیں اور اس 11 اگست کے بعد ہندو ول سیز ٹو بی ہندو، مسلم ول سیز ٹو بی پولیٹیکل سینس۔ یہ بنیادی طور پر میثاق مدینہ جو دنیا کا پہلا چارٹر سمجھا جاتا ہے اس کی ترجمانی تھی، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسائیوں، یہودیوں اور مسلمانوں کو امہ کا لفظ استعمال کیا تھا اور نے کہا تھا کہ یہ ہمارے ساتھ ہوں گے۔ لیکن سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس ریاست کو قائم کیا تھا اس ریاست کے اندر سربراہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھی، فائنل اتھارٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، یہاں تک کہ اس مدینہ کی ریاست کے اندر ذمی کی حیثیت سے، اگرچہ کہ ان کے حق بہت تھے یہودیوں کے سب کچھ، ان کی حیثیت فیصلہ ساز حیثیت تھی۔ میں اس کی مثال دے سکتا ہوں کہ بدر میں ہمارے ہاں بہت اسرت تھی، نہ سامان تھا، وہ جو مشہور اس کا حفیظ کا شعر ہے کہ ان کے پاس 2 گھوڑے 6 زرہیں 8 شمشیریں، پلٹنے آئے تھے یہ لوگ دنیا بھر کی تقدیریں، 2 گھوڑے 6 زرہیں 8 تلواریں اور وہ 313 کا لشکر۔ 2 انصاری آئے تھے، انہوں نے کہا ہمارے پاس اسلحہ بھی ہے، ہمارے پاس ساز و سامان بھی ہے، ہم آپ کے ساتھ جنگ لڑنے چلیں گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا نہیں، یہ تمہاری جنگ نہیں ہے، تم ذمی ہو، ہم تمہارے نگہبان ہیں، اور قیامت دن تمہارے بارے میں ہم سے سوال کیا جائے گا، تم آرام سے بیٹھو، ہمیں نہیں چاہیے نہ اسلحہ نہ سب کچھ، ہم خود اپنی جنگ لڑیں گے۔ یہ وہ کیفی ریاست تھی جو رسول اللہ نے قائم کی تھی۔ یہ ریاست پاکستان نہیں، ایران، افغانستان، سعودی عرب، مصر، عراق، ملائیشیا، سب کی ذمہ داری ہے۔ نہ اسے پاکستان کا آئین روک سکتا ہے نہ کوئی اور۔ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان بنیادی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پہ اس خطے کے مسلمانوں کو معجزاتی طور پر عطا کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے قائد اعظم کو اس کا ذریعہ بنایا تھا۔ قائد اعظم کی جگہ اللہ تعالیٰ کسی اور کو بھی ذریعہ بنا سکتا تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس خطے کے رہنے والے مسلمانوں پر بحیثیت مسلمان ایک ذمہ داری عائد کرتا ہے کہ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون۔ جو لوگ وہ جو چیز ہم نے نازل کی ہے اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہ کافر ہیں، اولئک هم الفاسقون، فاسق ہیں، اولئک هم الظالمون، وہ ظالم ہیں۔ یہ ذمہ داری نہ ہم پر پاکستان کا آئین لگا سکتا ہے نہ کسی کے ارشادات۔ اس کے باوجود اس 11 اگست کی تقریر کے اوپر قائد اعظم نے خاص طور پہ
18 जनवरी 1948 को। उस वक़्त भी सेकुलर लिबरल लॉबी यही समझती थी कि हम इसको बता देंगे कि इस पाकिस्तान के अंदर, लोगों को बताएंगे कि इस पाकिस्तान के अंदर कायद-ए-आज़म तो ये बता दिया है कि एक सेकुलर स्टेट है। तो कायद-ए-आज़म ने उसकी तकरीर का खुद जवाब देते हुए कहा था, देयर आर पीपल हु आर क्रिएटिंग मिसचीफ इन दिस कंट्री। यहाँ कुछ लोग हैं जो शरारत करते हैं। दे थिंक वी विल अबंडन द शरिया लॉ। आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया शरिया लॉ का, कि हम शरिया लॉ को अबंडन कर देंगे। शरिया लॉ इज़ एज एप्लीकेबल टुडे एट इट वाज 1300 ईयर्स अगो। शरिया लॉ आज भी वैसे ही नाफिज़ुल अमल है जैसे 1300 साल पहले था। यहाँ तक कि स्टेट बैंक की उनकी आखिरी तकरीर वो फाइनल वर्डिक्ट है कि जो किसी ऐसे शख्स के मुंह से निकला है कि जिस शख्स ने मगरबी तहजीब के ऊपर तमाचे रसीद किए हैं। आपने कहा कि मैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के तहकीक के काम को पर्सनली वॉच विद कीननेस द रिसर्च वर्क ऑफ द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, कि ये हमारे मामलात को, हमारे माशी सूरत हाल को, हमारे निज़ाम को किस तरह इस्लाम के गोल्डन प्रिंसिपल्स के ऊपर इस्तवार करते हैं। और यहाँ बात ख़त्म नहीं होती। कायद-ए-आज़म कहते हैं द वेस्टर्न इकनॉमिक सिस्टम हैज़ क्रिएटेड सच अ मेस दैट ओनली अ मिरेकल कैन सेव इट। कि मगरबी तहजीब ने इतना गंद डाल दिया, मगरबी माशी निज़ाम ने इतना गंद डाल दिया है कि कोई मुआवजा इसे बचा सकता है। ये वो फिर कायद-ए-आज़म कहते हैं कि ये माशी निज़ाम 2 जंगों का बायस है। जो शख्स जो है मगरब के माशी निज़ाम का इतना नाकद हो, जो शख्स मगरब के जमहूरी निज़ाम का इकबाल इतना नाकद हो, वो शख्स कैसे हो सकता था कि इस यहाँ पर इस्लाम जो है वो एक रियासती मज़हब के तौर पर नहीं बल्कि रियासती दीन के तौर पर नाफिज़ न किया हो। ये बात पूरे 1.5 साल हमने लड़ के करारदाद मकासद के तौर पर मंजूर करवाई थी, क्योंकि आते ही सेकुलर लॉबी चाहती थी कि पाकिस्तान को एक सेकुलर रियासत में तब्दील कर दिया जाए। इस लॉबी के पीछे कौन था? सियासतदान नहीं थे, 3 थे, सेकुलर ब्यूरोक्रेसी, सेकुलर मिलिट्री और उसके साथ सेकुलर जो पॉलिटिकल एलीट बनी हुई थी वो थी। लेकिन कायद-ए-आज़म की असेंबली के जो लोग थे उन्होंने ही, कायद-ए-आज़म की असेंबली के लोग थे कि जिन्होंने करारदाद मकासद पास की थी और जिन्होंने कहा था कि इस सॉवरेनिटी को अल्लाह सुब्हानहू व तआला इक़्तिदार आला जो अमूमन हमारे यहाँ अवाम के तौर पर, अवाम के हक़ उसमें दिया जाता है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, ताकत का सरचश्मा अल्लाह तबारक व तआला को करार दिया गया था। ये बातें, ये गुफ्तगूएँ निकलती रहेंगी। हैरत की बात यह है कि मौसूफ़ ने कुरान और हदीस से बात साबित करने की कोशिश नहीं की कि इस्लामी इजाज़त हमारी ज़िम्मेदारी है कि नहीं। कभी किसी मौलवी की बात, कभी किसी कायद-ए-आज़म के मौलवी के इरशादात, इस बातों का दीन के साथ और किसी मुसलमान की आइंदा आखिरत की ज़िंदगी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। पाकिस्तान न भी बनता तब भी इस्लामी रियासत को कायम करने की ज़िम्मेदारी मुसलमान की थी। पाकिस्तान बन गया तब भी उसकी ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान खुदा न खास्ता न रहे तब भी हमारी ज़िम्मेदारी है और इसके बारे में हमें आखिरत से इसमें सवाल किया जाएगा। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।